बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, महंगाई के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज एहतजाज करने जा रही है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने महंगाई के ख़िलाफ़ आज कॉल दे रखी है एहतजाज की। इस्लामाबाद, कराची, लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों में एहतजाज किया जाएगा इस मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़, क्योंकि ये हुकूमत इक़्तिदार में इसलिए आई थी कि आवाम पर जो महंगाई का बोझ है उसे कम करेगी, लेकिन ऐसा होने के बजाय अवाम पर महंगाई का मज़ीद बोझ पड़ गया। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान भी अपने मुतालबात से पीछे हटने को तैयार नहीं है। ऐसे में हुकूमत मुआशी और सियासी चैलेंजेस का कैसे सामना करेगी, इस पर हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। हबीब साहब, आज तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ शहरों में महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रही है। साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह भी कहा है कि उनके दौर हुकूमत में हल्की सी तेल की प्राइस बढ़ती थी तो ये महंगाई मार्च लेकर आ जाते थे, तो आज हम इनके ख़िलाफ़ एहतजाज करने जा रहे हैं। देखिए, इमरान खान का ये जो महंगाई मार्च है, अगर आप इसे सिर्फ महंगाई के तनाजुर में देखें तो मेरा ख्याल है कि ये कोई इसका दुरुस्त तज्ज़िया नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि पूरी दुनिया को पता है कि इंटरनेशनली प्राइसेस बढ़ रही हैं और हमारे पास इंटरनेशनल प्राइसेस को कंट्रोल करने का कोई मैकेनिज़्म नहीं है। हम जो कुछ भी कर सकते हैं महंगाई की सूरत में एक तनख्वाहदार आदमी की तरह, ये है कि अपने ख़र्चे कम करते चले जाएं और इस बुरे वक्त को गुजारें और अच्छे वक्त का इंतज़ार करें। दूसरी बात यह है कि दरअसल ये इसको और इमरान खान साहब भी ज़ाहिर है उनके मार्च से ये तो नहीं हो सकता कि जनाब महंगाई कम कर दी जाए, क्योंकि IMF की अपनी ऑब्लिगेशंस है और इमरान खान साहब खुद हुकूमत में रह चुके हैं, उन्हें बहुत अच्छी तरह इल्म है। अब ये जो मार्च है बुनियादी तौर पे दो मकासद हासिल कर रहा है। वो क्या? एक पहला मकसद तो ये है कि जिस तरह ये बेसिकली वो जिसे कहते हैं ना कि लाइक वो जो मतलब उसका मैं अंग्रेज़ी तर्जुमा भी अंग्रेज़ी मुहावरा भी कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, आप यूँ कहिए कि ये टिट फॉर टैट वाली सी कैफियत है। इमरान खान साहब जो हैं वो ये बता रहे हैं कि तुमने जब मैं एक इकनॉमिक फ़ैसला कर रहा था तो आपने उसको पॉलिटिकल फ़ैसला बना के मेरे ख़िलाफ़ जो महाज खड़ा किया हुआ था अब उसको भुगतो, तो लिहाजा ये तो है टिट फॉर टैट। दूसरी बात ये है कि इसमें दरअसल आप इस महंगाई को, ये जो आज लोगों को इकट्ठा करने का मकसद है, ऐलान करने का मकसद है, वो ये है कि किसी को बताना, इस हुकूमत को बताना, इस बंदोबस्त को बताना कि मेरे साथ आज भी लोग हैं और जिस तरह और मैं एक मखसूस चीज़ के पीछे चल रहा हूँ और वो है इलेक्शन। तो लिहाजा आज के मार्च को भी उनकी जो पॉलिटिकल तहरीक है जो उन्होंने 9 अप्रैल के बाद से शुरू कर रखी है, दरअसल उसी तनाजुर में देखना चाहिए। तो आज महंगाई मार्च जो है वो एहतजाज दरअसल इस बात का वो कर रहे हैं कि जब इकोनॉमिक डिसीजंस मैं कर रहा था तो इसका, और वो आप भी कर रहे हैं, तो इसका मतलब है मैं ठीक था, आपने मुझे निकालने का फ़ैसला जो किया था वो गलत फ़ैसला था। दूसरी बात यह है कि जब आपने मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी को पार्लियामेंट से बाहर जाने पे मजबूर कर दिया है तो दुनिया भर की पार्लिमानी रवायत यह है कि इसके बाद इलेक्शन में जाएं, तो लिहाजा ये मेरा उसूली मौक़िफ़ है। और तीसरी बात यह है कि अगर आप ये समझते हैं कि आप इस मौक़िफ़ पे डटे रहेंगे तो मेरे साथ भी लोग हैं, मैं अपनी कोशिश जारी रखूँगा, तो लिहाजा अल्टीमेटली ये किसी दिन इतनी ज़्यादा तादाद में हो जाएंगे कि आप मजबूर हो जाएंगे। तो आप इस आज के मार्च को बेसिकली उसको इस एक नई तहरीक का किक स्टार्ट समझें। हबीब साहब, ये जो आप बात कर रहे हैं ना कि इमरान खान साहब डटे हुए हैं, लेकिन दूसरी तरफ इत्तेहादी हुकूमत भी डटी हुई है, इस पर भी हम आते हैं। इस पर आने से पहले साथ साहब, हुकूमत कह रही है कि इमरान खान साहब किस लिए जो है वो एहतजाज करने जा रहे हैं, ये तो उन्हीं के दौर के किए हुए फैसले हैं जो हमें इस दौर में भुगतने पड़ रहे हैं, लिहाजा इमरान खान साहब मरियम औरंगज़ेब के मुताबिक अपने खिलाफ खुद ही एहतजाज कर रहे हैं। देखिए, मरियम औरंगज़ेब साहिबा तो इस सारे सिस्टम के अंदर उतना ही असर रखती हैं जितना कि हम आपस में रखते हैं असर। मतलब मरियम औरंगज़ेब साहिबा का इस सारे है वो मुस्लिम लीग नून की, बस बहुत बड़ी अच्छी बात है। इस शो में मेरी हैसियत नहीं, मतलब आप समझ लेंगे जितना कि हबीब साहब तो खैर बड़े, जितना हम मतलब रखते हैं घर में, जितनी इतनी मरियम औरंगज़ेब साहिबा की मैं गुजारिश करूँ, वो तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन सेटअप के अंदर उनकी कोई वो बात नहीं है। और वो पहले कहती रही कि मरासला गलत है, फिर कहती रही कि मरासला ठीक है, फिर वो तो मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने सियासी बयान देने, वो इसी तरह है कि शहबाज गिल साहब अगर कोई बात कर दें तो हम उसको कितनी को अब आगे चलना चाहिए इस बात से।
گزارش یہ ہے کہ احتجاج کا کوئی اینڈ گول ہونا چاہیے. احتجاج کا بنیادی بات یہ ہے کہ جب میں کسی چیز کا احتجاج کروں تو ایک موقف ہونا چاہیے جس کو میں حاصل کروں. یعنی کہ اگر میں یہاں پہ بیٹھ کے کہوں کہ میں نہیں بولوں گا اور میں احتجاج کر رہا ہوں اس بات سے کہ حبیب صاحب نے نیلی شرٹ پہنی ہوئی ہے, تو میں اس وقت تک نہیں بولوں گا جب تک شرٹ کا رنگ کوئی چینج نہیں ہو جاتا. اس کا کوئی موقف ہونا چاہیے, کوئی اس کا اینڈ گول ہونا چاہیے. عمران خان صاحب بھی جانتے ہیں کہ یہ حکومت اس مہنگائی کو کم نہیں کر سکتی, یہ حکومت بھی جانتی ہے کہ اس مہنگائی کو کم نہیں کر سکتی. جب اس حکومت نے اپوزیشن میں رہتے ہوئے مہنگائی مارچ کیا تھا یا کیمپین ٹانکنے والا مارچ کیا تھا یا آپ اس کو جو مرضی کہہ دیں, اس وقت بھی یہ حکومت جو اپوزیشن میں تھی یہ جانتی تھی کہ مہنگائی اس وقت کم نہیں ہو سکتی. انہوں نے اس کے باوجود مارچ کیا صرف پولیٹیکل پریشر کریٹ کرنے کے لیے. ہم نے اب مشکل فیصلے لے لیے, لہٰذا اب ہم نے معیشت کو بھی ٹھیک کرنا ہے. دیکھیے بڑی عجیب سی بات ہے. آپ کے خیال میں پاکستان اس سچویشن کے اوپر پچھلے 4 سال میں پہنچا ہے؟ کیا پاکستان کا کوئی ذی شعور شخص یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان پچھلے 4 سال میں اکنامک کلیپس کے اوپر پہنچا ہے, یا تمام سوچنے والوں کا خیال ہے کہ یہ سفر پچھلے 30-40 سال کا سفر تھا جس کی کلمنیشن جو ہے وہ اب اس جگہ پہ اوپر ہوئی کہ ہم 200 روپے کے اوپر $1 لے کے آئے. ان 30-40 سالوں کے اندر سے عمران خان صاحب کے پاس تو 3.5 سال تھے. کیا عمران خان صاحب کے آنے سے پہلے $1 1 کا مل رہا تھا اور اب 200 کا ہونا شروع ہوا ہے؟ بھائی آپ نے عمران خان, آپ پچھلے یہ جو حکومت اس وقت موجود ہے یہ عمران خان صاحب کے علاوہ تمام پارٹیز کی حکومت ہے نا. عمران خان اور کیو لیگ کے علاوہ تمام پارٹیز کی حکومت ہے. آپ 1985 سے شروع کر لیں, طور پہ شامل کیو لیگ بھی ایفیکٹولی شامل ہی سمجھیں آدھی تو. آپ 1985 سے لے کے سن 2022 تک 3.5 سال نکال دیں, اس کے علاوہ جتنی حکومتیں رہی ہیں وہ سب اس حکومت کے اندر شامل ہیں. نہ صرف کہ جتنی حکومتیں رہی ہیں وہ اس وقت میں شامل ہیں, جتنی اپوزیشن رہی ہیں وہ بھی ساری اس حکومت کے اندر شامل ہیں. 1985 سے لے کے آج تک جتنی حکومتیں, جتنی اپوزیشنز جس ادوار میں رہی ہیں, انہوں نے جو اکنامک فیصلے کیے, $16 کے اوپر تھا, $16 کا ڈالر ملتا تھا 80s 85 86 کے اندر. اب یہ جو $200 کے اوپر آیا ہے اس کے اندر صرف 3.5 سال عمران خان صاحب سے ہیں, باقی تمام چیزیں بھائی کیسے نہیں جا سکتا. یا تو نواز شریف صاحب نے 2018 کے اندر عمران خان کو حکومت دی ہوتی نا کہ $5 کے اوپر ڈالر مل رہا ہوتا, پھر عمران خان لے گئے ہوتے اس کو $40 کے اوپر, تو بات اور تھی. آپ نے اکنامک پالیسیز, آپ کی اپنی اکنامک پالیسیز ایسی ہیں کہ آپ کے کرنٹ فائنانس منسٹر اس چیز کے ریکارڈ کے اوپر ہے کہ جی اسحاق ڈار صاحب نے جہاں پہ اکانومی کو چھوڑ کے گئے تھے اس کے بعد 2018 کے اندر ریکوری نہیں ہو سکتی. عمران خان صاحب نے ریکوری بھی کر کے دکھائی, 6% اکنامک گروتھ بھی کر کے دکھائی, اسی درمیان میں کورونا اور کووڈ سے نپٹے. اچھا, یہ رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ کا بھی تھوڑا سا مسئلہ ہے. سوری میں مریم اورنگزیب صاحبہ کے لیے ایک جملہ اور کہوں. ایک طرف وہ کہہ رہی ہیں کہ جی مہنگائی جو ہے یہ عمران خان صاحب نے کر دی اور ترقی اس وجہ سے نہیں ہو سکی کیونکہ عمران خان صاحب کے 3.5 سال کا مسئلہ ہے. دوسری طرف اسی حکومت کے سائن شدہ ڈاکیومنٹس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب نے 6% کی ترقی کی, LSM جو ہے وہ 11.5% کے اوپر گئی, ایگریکلچر جو ہے وہ 7.5% کے اوپر گئی. پچھلے 30 سال کے اندر اس طرح کی اکنامک ڈیولپمنٹ ہوئی نہیں, 2 سال کنسسٹنٹلی جیسے اب ہوئی کرونا کے درمیان میں. تو مہربانی کر کے وہ جھوٹ بولا ہے تو اس پر قائم بھی رہو. ظفر کے حوالے سے بات کرتی ہے کہ آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے. حکومت اپوزیشن اس وقت کی حکومت کو چاہیے کہ کچھ پاس رکھیں اپنی ماضی کی باتوں کا, ورنہ ہم شارٹس چلوا کے یاد کروا دیں گے. بالکل. سعد صاحب کے پاس جانے سے پہلے حبیب صاحب آپ جو بات کر رہے تھے نا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان اپنے مطالبے پر ڈٹے ہوئے, صرف وہی نہیں اتحادی حکومت بھی اس بات پر ڈٹی ہوئی ہے کہ اب ہم نے مشکل فیصلے جو کرنے تھے وہ کر لیے, لہٰذا اب ہم اپنی مدت پوری کریں گے, اس کے بعد ہی الیکشن ہوگا. میں یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں اس جتھے کے سربراہ کو کہ تمہاری ڈکٹیشن نہیں چلے گی. ہمیں شفاف الیکشن کب کرانے ہیں یہ ایوان فیصلہ کرے. وہ چاہ رہے ہیں کہ آپ الیکشن پہ چلیں تو یہ کیا کر لے گا الیکشن کروا کے؟ 4 سال اس نے کیا کیا؟ پاکستان اگر چلا سکتا ہے کوئی تو ہم چلا سکتے. حکومت نے متفقہ فیصلہ کیا ہے کہ جو بقیہ مدت اب باقی ہے اس کو پورا کرے گا. انتخابات اب جب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ تب ہوں گے, اگر اب ہونے بھی تھے تو نہیں ہوں گے. اتحادی حکومت کا تمام جماعتوں کا یہ فیصلہ ہے کہ یہ حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی.
इस तमाशे को बंद करें और अक्टूबर 2023 में अपना मजीद मुस्तरद होने आपने भी सुना हबीब साहब, अब से कुछ अर्सा पहले वो जो बातें होती थीं कि किसी का बोझ नहीं उठाएंगे, सिर्फ अपना उठाएंगे, फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी बात करती थी कि अब इलेक्शन करा देने चाहिए, अब सब डटे हुए नज़र आ रहे हैं। देखिए, आपको मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि एक मौका ऐसा आया था जब शहबाज शरीफ साहब को नवाज शरीफ साहब ने हुक्म दिया था कि अब हम असम्बलियाँ तोड़ देंगे और हम नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे, लेकिन उसमें जब इमरान खान साहब ने धरने का ऐलान कर दिया तो उसके बाद से वो तो तकरीर की तैयारी तक नौबत पहुंच चुकी थी और वहाँ से फिर वो वापस आ गई कि ताकि एक शिकस्त का तासुर न उभरे। अब सवाल यह है कि यहाँ से आगे ये इस मौक़िफ़ में अपने तौर पे कितनी क़ुव्वत है, हमें ये देखना है कि हम इलेक्शन तक जाएंगे। देखिए, यहाँ पर सवाल एक हुकूमत का और दूसरी हुकूमत का नहीं है, सवाल ये है कि आपके इस वक्त पाकिस्तान को किस चीज़ की ज़रूरत है। पाकिस्तान की इकॉनमी को ऐसे मुस्तहकम फ़ैसलों की ज़रूरत है जो थोड़े लॉन्ग टर्म हों। मिसाल के तौर पे अगर किसी हुकूमत ने किसी को मतलब थोड़ी सख्ती करनी है आवाम के ऊपर, तो उसके पास एक नया मैंडेट होना ज़रूरी है ताकि आवाम को वो भरोसे में ले कि जनाब मेरे पास ये 5 साल हैं, इन 5 साल में मैं शुरू तो ज़ीरो से कर रहा हूँ, लेके आपको 100 तक जाऊँगा। तो लिहाजा एक तो ये मैंडेट पाकिस्तान की ज़रूरत है, ये किसी और की ज़रूरत नहीं है कि हम इसको PTI या हुकूमत के तनाजुर में देखना शुरू कर दें। दूसरी बात यह है कि जब ये जो आज अगर इलेक्शन की तरफ जाते हैं तो मेरा ख्याल में ये खुद PMLN, चूँकि कंटेंडर जो है वो PMLN है, आइंदा में वो पीपल्स पार्टी नहीं है, वो पीपल्स पार्टी साथ तो मिल सकती है, मौलाना फजल रहमान साथ तो चल सकते हैं, लेकिन वो तनहा असल जिम्मेदारी वो जो है वो PMLN की है। तो मेरा ख्याल है PMLN जिस तरह तेज़ी से लूज़ कर रही है, वो बेहतर यह है कि ज़्यादा लॉस करने की बजाय अभी इलेक्शन में चले जाएं। तो लिहाजा एक पॉलिटिकली भी इसकी जस्टिफिकेशन है। तीसरी बात यह है कि देखिए, हमने पाकिस्तान के बारे में अभी हम फैटफ से निकले हैं, पाकिस्तान एक तमाशा बना हुआ था ना कि इतना दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क और उसके मालियाती निज़ाम के ऊपर इतना बड़ा सवालिया निशान, तो लिहाजा वो तमाशे से तो हम निकल आए। तो अब नया तमाशा ये है कि जनाब आपने सबसे बड़ी पार्टी को बाहर निकाल दिया और पार्लियामेंट जारी रखी है। और भाई ये कौन सा दस्तूर, कैसा कानून, क्या प्रैक्टिकल भी है या नहीं जी? तो लिहाजा ये एक पाकिस्तान की ज़रूरत है कि हम इलेक्शन की तरफ जाएं। इस मौक़िफ़ को हमें पॉलिटिकल मौक़िफ़ ही देखना चाहिए। हम तो ये भी सुनते रहे हैं कि हमारी अगली हुकूमत भी है, ये मामला ऐसे चलते हैं। इत्तेहादी हुकूमत भी हबीब साहब डटी हुई है, आपको लग रहा है कि ये कुछ अपने मौक़िफ़ से पीछे हटेगी या मतलब फील क्या आ रहा है कि इलेक्शन अपनी ड्यू डेट पर ही होंगे? अब इलेक्शन अब हों या ड्यू डेट पे हों, अहम बात यह है इमरान तो होगा। सही। साथ साहब, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान भी अपने मुतालबे से पीछे नहीं हट रहे। अब तो इत्तेहादी हुकूमत ने भी कह दिया कि जनाब इलेक्शन तब होंगे जब होंगे, अभी फिलहाल इलेक्शन नहीं हो रहे। इत्तेहादी हुकूमत के कहने से क्या फर्क पड़ता है? इमरान खान साहब नहीं कह रहे थे अब से कुछ अर्सा पहले? हुकूमत ने इमरान खान साहब को अपोजिशन में बिठा दिए। ओहो, मैं आपके जज्बात की कदर करता हूँ, लेकिन गुजारिश ये है कि इमरान खान साहब जब हुकूमत में थे तो वो कह रहे थे कि फलाने की शेरवानी ज़ाया हो जाएगी, तो हुई शेरवानी ज़ाया। वो मतलब 4 दफ़ा उसके बाद वो शेरवानी पहन चुके हैं। इत्तेहादी हुकूमत जो है, ये जो अभी इत्तेहादी हुकूमत है, ये सारे मिल के कह रहे थे कि 2018 के इलेक्शन के अंदर इमरान खान कहीं नज़र नहीं आएंगे। फिर क्या हुआ? इन सारों ये इत्तेहादी हुकूमत के तर्जमानी है जिनकी पाकिस्तान के अंदर क्या बाहर भी कोई प्रॉपर्टीज़ नहीं थी, फिर निकल आई। ये इत्तेहादी हुकूमत के ही तर्जमान है जो कहते थे कि हम जा रहे हैं दवाई लेने के लिए, तो 4 हफ्ते के अंदर अदालत को गारंटी दे के गए हम वापस आ रहे हैं, तो फिर नहीं आए। ओहो, इनकी बात के ऊपर क्या एतबार करना? ये कह देंगे अगले 500 साल हमारी हुकूमत रहेगी, तो उससे क्या फ़र्क पड़ जाएगा? आवाम और रियासत के फैसले और मरियम औरंगज़ेब साहिबा, मरियम नवाज साहिबा ने नहीं करने। उन्होंने अपने इर्द गिर्द 4 लोगों को, अताउल्लाह तारड़ साहब जैसे लोगों को थोड़ा सा जोश व जज्बे के अंदर रखने के लिए अपनी बातें ज़रूर करनी है। रियासत पाकिस्तान इन लोगों से बहुत बड़ी है, रियासत पाकिस्तान के मसले इन लोगों से बहुत बड़े हैं। रियासत पाकिस्तान को ठीक करने वाले जो सीरियस लोग आज भी मौजूद हैं, वो मरियम औरंगज़ेब साहिबा और इत्तेहादी हुकूमत के तर्जमानों की तरफ देख के बात नहीं करते, वो अपने फैसले मुल्क और कौम के मफाद के अंदर करना चाहते हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा से पूछ के नहीं कर रहे। सही।
आगे बढ़ते हैं प्रोग्राम में। सदर ने इलेक्शन तरमीमी बिल बगैर दस्तखत के एक बार फिर वापस कर दिया। हबीब साहब, इस पर तो जॉइंट पार्लियामेंट का सेशन हो चुका, बिल पास हो चुका, अब वो कितनी हैसियत रह गई है कि इसको बगैर दस्तखत के अगर भिजवा दिया वापस? एक पॉलिटिकल मूव है ना। अब बात यह है कि कानून तो पास हो चुका, अब तो सदर के दस्तखत की उसको जरूरत नहीं है। क्यों साथ ऐसा ही है? जी ऐसा ही है। अच्छा, अब वैसे हो जाने चाहिए, लेकिन अगर ना भी हो तो आइन की मदद से वो कानून पास हो चुका है। अहम सवाल यह है कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो अब सदर जो हैं वो पीटीआई से उनका ताल्लुक है, और पीटीआई का बड़ा देरीना ये मुतालबा भी रहा है और देरीना उनका दस्तूर का हिस्सा भी रहा है कि बैरून मुल्क लोगों को हम वोट देंगे। तो आज अगर सदर उस डॉक्यूमेंट पे साइन कर देते तो दरअसल उस पॉलिटिकल पोजीशन से वो पार्ट करते, ठीक है। तो देखिए आईनी ओहदा तो है ना, वो इसीलिए तो आईनी ओहदे पे रहते हुए उन्होंने आइन के अंदर ही कहा है ना कि मैं इस पे दस्तखत नहीं करूंगा, और अपना एतराज़ उन्होंने अपना रिकॉर्ड पे, तारीख के रिकॉर्ड पे रख दिया है। तो बात यह है कि आप जहां जहां भी पॉलिटिक्स की यही खूबसूरती होती है कि आपका कोई एक आदमी भी जहां पे बैठा हो वो फिर अपनी अहमियत भी जतलाता है और अपने वजूद का एहसास भी दिलाता है। तो लिहाजा सदर मुमलकत ने अपने वजूद का एहसास दिलाया है, और कम अज़ कम पाकिस्तानी जो पीटीआई का मौक़िफ़ है मंजूर नहीं हो सका, पार्लियामेंट से थ्रू नहीं हो सका, लेकिन कम अज़ कम वो कागज़ पे तो मौजूद हो गया ना। तो लिहाजा यही जमहूरियत है, इसको ऐसे ही आगे बढ़ती है। साथ साथ कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि अब तो वो जॉइंट सेशन से मंजूर हो चुका हुआ है बिल, अगर सदर ने इस पर दस्तखत नहीं भी किए तो? देखिए वैसे तो रिवायत तो ये है कि सदर को दस्तखत कर देने चाहिए जब, या कर देते हैं सुदूर दस्तखत जब कोई बिल जॉइंट सेशन से पास हो। ना भी करें तो आइन की स्पिरिट यही है कि वो कानून बन जाएगा। अच्छा। लेकिन इस कानून का सदर पे ख़त्म होना इशू नहीं है। अच्छा, फिर? ये कानून ये है कि आप पाकिस्तान के कुछ 7-8-9 मिलियन लोगों को जो पाकिस्तान के शहरी हैं, जिनके पास आपकी मेरी तरह CNIC का कार्ड है, आप उनको पाकिस्तान के जो कि फॉरेन रेमिटेंसेस भेजते हैं, आप उनको पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन में वोट ना करने दें। ये बेसिक इशू है। अगर मैं आपसे पूछूं या किसी भी जी शख्स से पूछा जाए कि आप अगर अदालतों और आपके सामने मामला रख दिया जाए कि 10 मिलियन लोगों का मामला है, वो वोट करना चाहते हैं, उनको वोट करने का एक तरीका दिया जाना था कि असेंबली कि वो बैरून मुल्क जिस तरह बहुत से दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक करते हैं, एम्बेसीज़ के अंदर, काउंसलेट्स के अंदर जाके वोट कर सकें, तो क्या ये होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। अभी तो इलेक्शन के अंदर थोड़ा वक्त है ना, जिस तरह के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कह रही है। तो आपके ख्याल में अदालत इसके बारे में क्या सोचेगी? क्या अदालत ये कहेगी कि हाँ हम एक हुक्म सादर कर देते हैं जिसके बाद 10 मिलियन लोगों के पास ये हक नहीं होगा? क्या आर्टिकल 17 के ऊपर इसमें बहस नहीं होगी? इस बिल को आप कानून आज के तनाज़र के अंदर तो ज़रूर समझें, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये कानून इसी तरह कायम रहेगा इलेक्शन आने तक। इससे पहले इसमें जुडिशल चैलेंज होगा। इसके साथ ही ब्रेक की जाने बढ़े, वापस आएंगे, मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को ऐसा लगता है कि अगर अगली बार इंतखाबात जब होंगे तो उनकी हुकूमत बन सकती है, और अगर ऐसा हो जाता है तो वो पाकिस्तान को 110 डिग्री तक बदल देंगे। हबीब साहब, सिर्फ यही नहीं बल्कि पंजाब में भी वो मुनसिफाना हिस्से की ख्वाहिश भी रखते हैं और उन्हें उम्मीद भी है। अच्छा, पहले तो मुझे ये समझ नहीं आई कि मुल्क 110 डिग्री पे उसके जाने की क्या ज़रूरत है। नहीं, मैं पहले इसको समझना था, इसको डिकोड करने की कोशिश करता रहा हूँ। मैं ये जब से उनका मैंने ये बयान देखा है और सुना है, तो मुझे समझ नहीं आ रही कि 110 डिग्री क्यों, 105 डिग्री क्यों नहीं, 100 डिग्री वैसे उन्होंने चेंज करना था 10 ऊपर 10%, 10 ऊपर 10%, 180 क्यों नहीं, 120 क्यों नहीं, मतलब 110 में क्या खूबी है? अब मैं इसको काफ़ी ज़रब तकसीम करके देखा है, ऑनेस्टली मुझे समझ नहीं आई। तो लिहाजा मुल्क को किसी ऐसी समत में ले जाना जिसकी मुझे समझ ना आए, तो मैं तो उसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर सकता। ठीक है ना? मैं अब मुझे या तो कहें 180 डिग्री पे कि जी मुल्क दूसरी तरफ लेके जाना, तो फिर मैं सोचूंगा। 110 डिग्री की मुझे समझ नहीं है। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि जरदारी साहब मेहरबानी करें, पहले वो अपना जहन क्लियर कर लें कि वो क्या चाहते हैं, उसके बाद हमें बताएं। अच्छा, ये दूसरी क्यों लगता है कि उन्हीं की हुकूमत हो? देखिए, बात यह है कि जरदारी साहब, मुझे ये कहते हुए मैं एहतराम का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहता, लेकिन जरदारी साहब इस वक्त सियासतदान की बजाय, मुझे माफ़ कीजिएगा और पीपल्स पार्टी के दोस्तों से बिलखसूस, कि गो गेटर की का किरदार अदा कर रहे हैं। उनके ज़िम्मे काम लगाया जाता है। वो काम 2018 में लगाया गया कि आपने बलूचिस्तान की हुकूमत गिरानी,
اور ان کی کوئی سیٹ نہیں تھی, انہوں نے بلوچستان کی حکومت گرا دی, اور وہاں سے پھر وہ لیگو ایفیکٹ آیا, اور پھر آپ نے یہاں پہ دیکھا کہ ریسٹ از دی ہسٹری. اسی طرح اب ان کے کام, وہ فارغ پھر رہے تھے, سندھ کی حکومت تھی, پھر ان کے ذمہ یہ کام لگا کہ جناب کوئی ایسی ارینجمنٹ کریں کہ جس میں عمران خان کی حکومت نہ رہے. تو پھر انہوں نے اپنی میجک وینڈ جو ہے, جو ان کے پاس وقتاً فوقتاً ان کے پاس آ جاتی ہے, یا یوں کہیے کہ ان کے پاس ڈنڈی تو ہے, جادو اس میں کبھی کبھی آتا ہے, تو اس کبھی کبھی آنے والے جادو کے ذریعے انہوں نے بھانمتی کے کنبے سے اینٹیں روڑے جوڑ کے ماشاءاللہ ایک ایسی دیوار بنا لی ہے جو اپنا بوجھ سہارنے سے بھی بیزار ہے. تو لیکن خیر, تو جاب از ڈن. تو اس وقت جو ہے نا ان کی حیثیت ہے گو گیٹر کی. تو گو گیٹر کو حکومت نہیں ملا کرتی, گو گیٹر کو صرف نئی جاب ملتی ہے. تو اگر وہ اپنی نئی جاب کو حکومت سمجھ رہے ہیں تو I'm sorry, ہم بھی تاریخ کے طالب علم ہیں, ایسے لوگوں کو حکومت نہیں ملتی. جو بات آپ کر رہے ہیں نا, اسی طرح کی کچھ باتیں سابق صدر آصف علی زرداری نے بھی اشاروں کے نایوں میں کی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ ہماری بات اس وقت سنتے ہیں جب ہماری ضرورت ہو. یہ کس طرف جا رہے ہیں وہ؟ میں اس بات پہ کوئی تبصرہ نہیں کرنا چاہتا, لیکن میں نے صرف ایک عرض کیا تھا کہ ان کے پاس ایک چھڑی ہے جس میں کبھی کبھی جادو آ جاتا ہے. اچھا ساتھ صاحب, آصف علی زرداری صاحب جو ہیں پنجاب میں بھی ایک منصفانہ حصے کی خواہش رکھتے ہیں. کیا نون لیگ ان کو ایسا کرنے دے گی؟ منصفانہ حصے کا کیا مطلب ہے؟ کہ یعنی کہ جتنے جو وہ پہچان اپنی نہیں, منصفانہ حصہ جمہوریت کے اندر وہی ہے نا کہ جتنے ووٹ ہیں اتنا حصہ ہو. منصفانہ حصہ جمہوریت میں یہ ہے کہ جتنے ووٹ ہوں اتنا حصہ ہو. تو آصف علی زرداری صاحب کے کتنے ووٹ ہیں پنجاب کے اندر اور کتنا حصہ ہے ان کا؟ حصہ زیادہ ہے اور ووٹ کم ہے. تو اگر وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ مجھے منصفانہ حصہ دیا جائے تو چند سیٹیں ان کی کم ہو جائیں گی, پھر وہ حصہ منصفانہ ہو جائے گا. تو اگر ان کا خیال ہے کہ منصفانہ حصے کا مطلب ہے کہ انہیں زبردستی کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے کہیں پہ زیادہ سیٹیں دے دی جائیں, ماضی کے اندر ایسے ہوتا رہا ہے, ہو سکتا ہے آئندہ بھی ہو جائے, لیکن اس کو منصفانہ نہیں کہا جائے گا, اس کو زبردستانہ, اس کو برجمانہ, کسی اور طریقہ کچھ کہہ سکتے ہیں. خود سارے معاملات دیکھ رہا ہوں پنجاب میں. آپ کو یاد ہے کہ 2018 کے الیکشن کے وقت بھی آصف علی زرداری صاحب خود پنجاب آئے تھے, کبھی بلاول ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوتے تھے, کبھی نون لیگ کے خلاف باتیں ہو رہی ہوتی تھیں, کبھی وہ تو آپ کو یاد ہی ہے کس طرح کے نعرے. اب کیا اس میں ہم بات کریں, تو وہ ضرور آ کے بیٹھ جائیں. میں تو کہتا ہوں کہ سندھ والوں پہ تھوڑی سی مہربانی کریں تو ویسے ہی پنجاب شفٹ ہو جائیں. وہاں سندھ میں تو اب تقریباً کچھ رہ نہیں گیا نکالنے کے لیے, تو پنجاب ہی شفٹ ہو جائیں. لیکن منصفانہ حصہ جو ہے وہ صرف تبھی ہوگا جب جتنے ان کے سپورٹرز ہیں اس لحاظ سے ان کو سیٹیں ملیں گی. اگر ان کو اپنے سپورٹرز پنجاب میں کتنے ان کے لحاظ سے سیٹیں ملیں تو جو آج کل 2-3 سیٹیں ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گی. صحیح. اچھا حبیب صاحب, اگلے ٹاپک کی جانب بڑھنے سے پہلے مختصراً مجھے یہ بتا دیجیے گا, جس طرح کی باتیں سابق صدر آصف علی زرداری کر رہے ہیں, اس سے لگ رہا ہے کہ وہ کوئی ضمنی انتخاب میں کوئی سرپرائز دے سکتے ہیں؟ دیکھیے, یہ حکومت کا ضمنی انتخاب ہے, اور جس طریقے سے حکومت لڑ رہی ہے ضمنی انتخاب میں, اس پہ اب میں ابھی کیا عرض کروں کیونکہ ابھی الیکشن ہوا نہیں ہے, لیکن بہرحال اس میں کوئی سرپرائز نہیں ہوتا, اور سرپرائز ہوگا تو زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا. اہم بات یہ ہے کہ اس حکومت کی بنیادیں بہت کمزور ہیں اور اس کی چولیں ساری ڈھیلی ہو چکی ہیں بہت تیزی سے. تو اس میں میرا خیال ہے کہ ہمیں چیزوں کو ضمنی انتخاب کے پرسپیکٹو سے دیکھنے کی بجائے ہمیں ایک بگ پکچر میں دیکھنا چاہیے. ہمیں اس وقت یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کو کس چیز کی ضرورت ہے. لیکن بگ پکچر سے پہلے حبیب صاحب یہ انتخاب تو ہونے ہی ہے نا, اس میں پیپلز پارٹی کی باتوں سے ساتھ ساتھ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی مطلب ایسا سرپرائز مل سکتا ہے ہمیں, جو وہ حصے کی بات کر رہے ہیں, کوئی حصہ مل سکتا ہے؟ دیکھیے, اگر پیپلز پارٹی اس میں سے ایک سیٹ جیت گئی تو سرپرائز ہوگا. بھئی 20 سیٹیں ہیں, اگر پیپلز پارٹی ان میں سے 1 یا 2 جیت گئی تو سرپرائز ہوگا. میری دعا ہے پیپلز پارٹی کے لیے کہ وہ اس طرح کا سرپرائز ضرور دیں. صحیح. بہرحال آگے بڑھتے ہیں پروگرام میں. سندھ کے بعد اب پنجاب میں بھی کل سے 9 بجے کاروبار بند کرنے کا حبیب صاحب کہہ دیا گیا ہے. حکومت چاہتی ہے کہ توانائی بچت پلان ہی حکومت لے کر آئی ہے جو اسے 1 سے 2 ماہ چلے گا. اسلام آباد میں بھی ایسی اطلاعات ہیں کہ وہاں پر بھی 9 بجے جو ہے وہ کاروبار بند کر دیا جائے گا. ٹھیک پلان ہے حکومت کا یہ؟ دنیا میں ان لوگوں میں سے ہوں جو ہمیشہ اس بات کے تائید کرتے ہیں کہ ہمارے بازاروں کو جلدی بند ہو جانا چاہیے. اس کی وجوہات جہاں معاشی ہیں وہاں اس کے ساتھ ساتھ سماجی بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری اخلاقی بھی ہیں. بات یہ ہے کہ جب آپ کے بازار کھلے ہوتے ہیں تو اس کے بہت سارے عجیب و غریب اثرات سوسائٹی کے اوپر آتے ہیں.
ہمارے ہاں جو دن کے بہترین حصے کو ضائع کرنا اور رات دیر تک جاگنا یہ ایسا معمول بن چکا ہے جو دنیا کے کسی ترقی یافتہ ملک میں اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. یہاں پہ جس طرح رات 1 بجے تک 12 بجے تک بازار کھلے رہتے ہیں یہ بالکل قطعی طور پر نامناسب. اور دوپہر 12-1 بجے تک کھلتے نہیں. دوپہر 12-1 بجے تک کھلتے ہی نہیں ہیں. ہمارے بچپن میں میں چونکہ چھوٹے شہر سے تعلق رکھتا ہوں یہ تصور ہی نہیں ہوتا تھا کہ 8 بجے بازار جو ہیں وہ کھلے ہوں اور رات 8 بجے صبح 8 بجے بند ہو اور رات 8 بجے کھلے ہوں. لیکن یہ ہم نے لاہور اور کراچی میں دیکھا ہے. میرا خیال ہے کہ اس سلسلے کو تو بالکل بند ہونا چاہیے ریگارڈلیس اس کے کہ اس سے بجلی کتنی بچتی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو جس طریقے سے ہم کوشش کر رہے ہیں بجلی بچانے کی, دیکھیے معاملہ اس طریقے سے حل نہیں ہوگا. ہمارا جو بجلی کا معاملہ ہے وہ بہت ڈیپ روٹڈ ہے. اس میں ہماری بہت ساری غلطیاں ہیں, من حیث القوم غلطیاں ہیں, اور اگر ان ساری غلطیوں کو اکٹھا کریں تو پاکستان مسلم لیگ نون کے کیے ہوئے معاہدوں کی غلطیاں ہیں. تو اب ان غلطیوں کا ازالہ اس طرح نہیں ہو سکتا. اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب نون لیگ نے یہ سارے معاہدے کیے تو اس وقت دنیا میں کوئی انویسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. وہ ان کی اپنی ایک ریزنز ہے. وہ ہم ساری ریزنز کو اگر سامنے رکھیں, ہم غلطیاں کا لفظ نہ بھی استعمال کریں, لیکن بہت سارے ایسی الجھنے ہیں جنہیں دور کرنے کے جو 2013 کے بعد سائن ہوئے تھے, جو ہمیں آگے چل کے ان کو بھگتنا پڑے گا. اس کے لیے آپ کو مل بیٹھنا ہے. اور اگین اب ہم نے جہاں سے پروگرام شروع کیا تھا, یہ کام یہ حکومت نہیں کر سکتی. یہ کام کوئی بھی کمزور حکومت نہیں کر سکتی. یہ کام وہی حکومت کر سکتی ہے جس کے پاس فریش مینڈیٹ ہو, جس کے پاس تازہ مینڈیٹ ہو, اور وہ لوگوں کے سامنے ایک معاشی پلان جو تھوڑا لانگ ٹرم ہو, وہ لانگ ٹرم پلان لے کے آئے جس میں یہ ساری چیزوں کی ایڈجسٹمنٹ کرنی ہو. تب ہوگا. یہ اس طرح کا ایڈمنسٹریٹو میجر سے اب وقتی طور پہ نو ڈاؤٹ کچھ نہ کچھ آپ کو فائدہ ہوگا, لیکن یقین مانیے کہ یہ ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے. اس کے علاوہ بھی ہمیں بہت کچھ کرنا پڑے گا. ساتھ صاحب یہ درست بات ہے کہ مارکیٹیں جلدی کھلنی چاہیے, جلدی بند ہونے چاہیے, ایسا دنیا بھر میں ہوتا ہے. لیکن ہم نے پاکستان میں انفارچونیٹلی ایسا رواج کبھی بھی نہیں دیکھا. ہم نے یہی دیکھا کہ 12-1 بجے جو ہے وہ کاروبار کھلتا ہے اور رات کے 12-1 بجے جا کر بند ہوتا ہے. عمر کی وجہ سے آپ نے نہیں دیکھا, ہم نے وہ دیکھا ہے, ہم نے بہت دیکھیے بڑی اچھی بات ہے کہ دکانیں دفاتر جلدی کھلیں, جلدی بند ہوں. اور بائی دا وے اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس میں کام کم ہوگا. ہم نمبر آف آورز کو ڈے ٹائم میں شفٹ کر کے تو جو سورج کی روشنی ہے اس کو زیادہ استعمال کرتے ہوئے ایکچوئل الیکٹریسٹی کو جو بلب کی روشنی ہے اس کو کم کرنا چاہتے ہیں. یہ بڑی اچھی بات ہے, ہمیں ویسے ہی کرنا چاہیے. لیکن ممالک بجلی کا بلب 1-2 کی جگہ 1 جلا کے بجلی کم استعمال کر کے ممالک ترقی نہیں کرتے. ممالک ترقی بجلی زیادہ بنا کے ترقی کرتے ہیں. اگر میرے پاس 50 روپے ہیں تو مجھے اس 50 روپے کے اندر کوشش کرنی چاہیے کہ میں اپنا پورا مہینہ گزاروں. جہاں پہ 2 روٹی کھاتا تھا 1 کھا لوں. یہ باتیں درست ہیں, لیکن اس طرح زندگی نہیں گزرتی. میں نے اس 50 روپے کو 100 پہ لے کے جانا ہے تاکہ سب لوگ اس کے اندر خرچہ کر سکیں. میں بھی, میرے بچے بھی, آپ بھی, دیگر لوگ بھی, اسکول بھی, کارخانے بھی ڈبل شفٹ میں کام کر رہے ہوں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ہسپتال, کارخانے, اسکول, دکانیں, دفاتر, عدالتیں ڈبل شفٹ میں کام کر رہے ہوں. اس کے لیے ہمیں نئی بجلی بنانی پڑے گی. یہ نہیں کہ جتنی بجلی ہے ذرا اس کو اگر ہم تھوڑا کم کر کے خرچ کریں تو پھر یہ کوئی لانگ ٹرم سولوشن نہیں ہے. یہ شارٹ ٹرم اسٹریٹجی تو ہو سکتی ہے, یہ لانگ ٹرم سولوشن نہیں ہے. اچھا, میں ایک عرض کرنا چاہوں گا, یہ جو بجلی بچانا, بجلی ہمارے پاس ہے, بیسیکلی اب تیل بچانا چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم فیول کو بچا سکیں. میں ایک دفعہ کوریا گیا, اب جو ساؤتھ کوریا, تو سیول میں جب میری صبح کے وقت فلائٹ تھی اور مجھے کوئی 8 بجے ایئرپورٹ پہ پہنچنا تھا, تو ایئرپورٹ شہر سے اتنا دور تھا کہ وہاں تک جاتے ہوئے تقریباً 2 گھنٹے لگتے تھے. ظاہر ہے تیاری وغیرہ کرنے میں. تو میں بالکل صبح کوئی 4:30 بجے میں اٹھا تیاری کرنے کے لیے. تو میں نے عادتاً ہوٹل کے کمرے سے کی کھڑکی کھولی تو میں نے نیچے دیکھا تو ایسے سڑکیں بھری ہوئی تھی ٹریفک سے کہ جس کی انتہا نہیں. اور رات 8 بجے جو سڑک مجھے 9 بجے کے قریب جو خالی سڑک نظر آ رہی تھی, صبح 4:30 بجے یوں گاڑیوں کا بمپر سے بمپر جڑا ہوا تھا. میں نے وہاں پہ پھر جب اتنی دیر میں لوگوں سے پوچھا کہ یہ ہر روز کہاں, یہ کیا ہر روز کا معمول ہے فجر کی نماز یا آج کا کوئی تہوار ہے؟ تو انہوں نے بتایا جناب ہمارے ہاں جو کام کا وقت ہے وہ دراصل 6 اور 7 بجے شروع ہو جاتا ہے. جی.
تو جب اس لیے وہ سارے لوگ صبح ارلی ان دا مارننگ جو تھے وہ اپنے کوئی بچوں کو ساتھ کسی نے بٹھایا ہوا تھا اور بڑے فریش لگ رہے تھے, ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ کوئی ان یوزول چیز ان کے ساتھ ہوئی ہے. تو دیکھیے اب, اور میں نے وہاں پہ یہ دیکھا کہ میں نے جو دکانیں تھیں وہ بھی کھلنا شروع ہو گئیں, اور ایئرپورٹ کا جو جہاں پہ ایئرپورٹ جانے سے پہلے میں نے اپنا سامان جس کمپنی کو دینا تھا کہ وہ ایئرپورٹ پہنچا سکے, جس ایئر لائن کو دینا تھا, اس کا آفس بھی کھلا ہوا تھا اور سارے لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے اور اس کے ارد گرد بھی کئی آفسز کھلے ہوئے تھے. تو میرے لیے ایک بالکل یہ ایک جھٹکا تھا. اسی طرح میں نے چائنا میں دیکھا. میں ایک دفعہ لندن میں مجھے کچھ شام کو میرے سے, میں پاکستان کے حساب سے بڑے آرام سے ٹہلتے ہوئے مغرب کے وقت میں ایک جگہ چلا گیا, تو میں نے دکان دیکھی, تو دکان اب مجھے سمجھ نہ آئے کہ یہ بند ہے یا کھلی ہے, کیونکہ اس کا کارنر کی دکان تھی, ایک طرف سے شٹر آدھا گرا ہوا تھا, دوسری طرف سے دروازہ کھلا ہوا تھا. تو میں اندر گیا تو وہ جو صاحب تھے دکان والے, انہوں نے مجھے اس طرح ٹریٹ کیا کہ جیسے بس میں نے ان کا شام خراب کر دی ہے, اور انہوں نے جلدی جلدی میری سوال کا جواب دیا. تو مجھے میرے خیال میں جس ڈبے میں میری مطلوبہ چیز پڑی تھی انہوں نے کہا نہیں ہے جاؤ, تو انہوں نے دکان بند کر دی. تو بات یہ ہے کہ یہ دنیا میں کلچر ہے اس طرح. ساتھ امریکہ میں رہ کے, امریکہ میں کیا ہوتا ہے, امریکہ میں کیا 10 بجے آپ کہیں والمارٹ پہ جا کے شاپنگ کر سکتے ہیں رات 10 بجے؟ رات کے 10 بجے تو نہیں. دیکھیے یہ پرنسپلز جو حبیب صاحب بات کریں یہ ہمارے اسلامک پرنسپلز ہیں کہ آپ دن کو جلدی شروع کریں, شام کو بھی جلدی کریں, لیکن ان پرنسپلز کو تو کلچرلی اوور ٹائم ٹھیک کیا جائے گا. ہمارے کلچر کے اندر تو خاص طور پہ پنجاب کے اندر تو کسی کو آپ دوپہر 3 بجے سے پہلے فون کر لیں تو وہ کہتا ہے کہ مطلب میں تو بھی سو رہا تھا اور مجھے خراب کیا. کلچرلی تو ہم اس کو آرام آرام سے ٹھیک کریں گے, لیکن ارجنٹلی ہمیں بجلی اور تیل کے اپنے ذخائر انکریز کرنے کی ضرورت ہے, اپنی سٹوریج کیپیسٹی, اپنے سورسنگ سائیکلز کو بھی انکریز کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے ایک شارٹ ٹرم میجر ہو سکتا ہے کہ آپ ورک سائیکل کو تھوڑا شفٹ کر دیں, لیکن ہمارا یہ لانگ ٹرم سولوشن نہیں ہے. گورنمنٹ سے بار بار یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کی لانگ ٹرم اسٹریٹجی انرجی پالیسی میں کیا ہے. شارٹ ٹرم تو چلیں آپ 2 گھنٹے پہلے دکانیں کھول کے 2 گھنٹے پہلے بند کر دیں گے, لیکن آپ کی انرجی سیکٹر کی پالیسی کیا ہے؟ وہ کسی گاؤں میں ایک میرے جیسا لال بجھکڑ رہتا تھا, کسی نے اس کے پاس گئے تو گاؤں میں ہاتھی آ گیا, کسی نے کوئی لوگ اس کے پاس گئے, انہوں نے کہا ہمارے گاؤں میں ایک دیو ہیکل چیز آ گئی ہے, یہ بتائیں یہ کیا ہے. اس نے کہا مجھے دکھاؤ. وہ لے گئے اس کے پاس, اس نے پہلے تو دیکھ کے ہنسا اور پھر رویا. تو پہلے انہوں نے کہا کہ ہنسے کس بات پہ؟ اس نے کہا ہنسا اس لیے کہ مجھے نہیں پتا یہ کیا ہے. انہوں نے کہا روئے کس بات پہ؟ اس نے کہا میں سوچتا ہوں میں نہیں ہوں گا تو تمہارا کیا بنے گا, کون بنے گا. ٹھیک ہے, جس کے ساتھ ہی بریک کی جانے پڑے ہیں, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے اگلے ہفتے ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد.